बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामीम तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। अल्लाह के नाम से जो सरसर रहमत है, जिसकी शफकत अबदी है। ये सूरह हामीम है। इस किताब को अल्लाह ने बड़े एहतमाम के साथ नाजिल किया है, जो जबरदस्त बड़ी हिकमत वाला है। जमीन और आसमान को जो उनके दरमियान है, हमने मकसद के साथ पैदा किया और एक मुकर्ररा मुद्दत ही के लिए पैदा किया। और ये मुनकरीन उन हकीकत से मुंह मोड़े हुए हैं जिससे इन्हें खबरदार किया गया। ये किस भरोसे पर मुंह मोड़ रहे हैं? इनसे कहो, कभी तुमने गौर भी किया कि अल्लाह के सिवा जिनको तुम पुकारते हो, जरा भी मुझे दिखाओ तो सही कि उन्होंने जमीन में क्या बनाया और आसमान में कोई उसका साजी है? इससे पहले कोई किताब मेरे सामने पेश करो या कोई रवायत जिसकी बुनियाद इल्म पर हो कि अल्लाह के सिवा कोई और भी परवरदिगार है, अगर तुम सच्चे हो। इनसे बढ़कर कौन गुमराह हो सकता है जो अल्लाह के सिवा उनको पुकारते हैं, जो उन्हें क्यामत के दिन तक जवाब देने वाले नहीं। इनको तो इन लोगों की दुआओं की भी खबर नहीं है, और उस दिन जब सब इकट्ठे किए जाएंगे तो अपने पुकारने वालों के दुश्मन होंगे और इनकी इबादत के मुनकर बन जाएंगे। और जब हमारी खुली आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो ये मुनकरीन हक के बारे में, जबकि वो इनके पास आ गया, कहते हैं कि ये खुला हुआ जादू है। क्या ये कहते हैं कि इस शख्स ने इसे खुद घड़ लिया? इनसे कहो कि अगर मैंने इसे खुद घड़ा होता तो तुम खुदा की पकड़ से मुझे कभी न बचा सकोगे। तुम जिन बातों में लगे हो वो उनसे खूब वाकिफ है, और मेरे ऊपर तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए अल्लाह काफी है। ये मोहल्लत जो तुमको मिली है वो महज इसलिए मिली है कि तुम कुछ अच्छे अमाल करके अल्लाह की नेमतों के हकदार बनो, और वो बड़ा ही दरगुजर करने वाला है और उसकी शफकत हमेशा अपने बंदों के ऊपर रहती है। इनसे कहो, मैं कोई नया रसूल नहीं, इससे पहले भी इंसान रसूल बनकर बनाकर भेजे गए हैं, और मैं नहीं जानता कि मेरे साथ क्या होने वाला है और तुम्हारे साथ क्या। मैं तो सिर्फ उस बात की पैरवी करता हूँ जो मेरी तरफ वही की जाती है, और मैं तो सिर्फ एक खुला खुला डराने वाला हूँ। इनसे पूछो, कभी सोचा भी है उस वक्त क्या होगा अगर ये कुरान अल्लाह की तरफ से हुआ और तुम उसका इनकार कर बैठे? और बनी इसराइल में से गवाह इस तरह इस किताब के नाजिल होने की गवाही भी दे चुका, तो उन्होंने मान लिया और तुम गुरूर में पड़े रहे। तो यकीनन अल्लाह ऐसे जालिमों को रायाब नहीं करता। ये मुनकरीन ईमान वालों के मुतल्लिक कहते हैं कि अगर ये कुरान कोई अच्छी चीज होता, अदने दर्जे के ये लोग हमसे पहले इसकी तरफ ना दौड़ते। यानी हमेशा अल्लाह ने बताया है कि जो निचले तबके के लोग हैं वो हक को कबूल करने में आगे बढ़ते हैं, और जो अमीर तबका होता है, अलीट क्लास होती है, उनके अंदर, सबके अंदर की बात नहीं मैं कर रही, मेजोरिटी में चूंकि गुरूर और तकब्बुर होता है अपने स्टेटस का, तो वो हक को कबूल करने में गुरेज करते हैं, बल्कि मुखालफत करते हैं। तो हर कौम के अंदर ऐसा ही हुआ, और अल्लाह ताला ने कुफ्र के जो सरगना है उनको ज्यादातर अलीट क्लास के लोगों को ही, सरदारों को ही बताया है। लेकिन ये नहीं है कि सारे के सारे, बहुत अच्छे लोग भी होते हैं। ये मुनकरीन ईमान वालों के मुतालिक कहते हैं कि ये कुरान कोई अच्छी चीज होता तो ये मामूली लोग हमसे पहले ईमान कैसे ले आते? ये मजीद जब इस कुरान से इन्हें हिदायत ना पाई तो आप कहेंगे कि ये तो पुराना झूठ है। इससे पहले मूसा की किताब मौजूद है रहनुमा और रहमत की जिक्रियत से, और ये किताब उस पेशगोइयों की तस्दीक करती है। अरबी में इसलिए कि जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म ढाया इन्हें खबरदार करे और इनके लिए खुशखबरी हो जो खूबी से अमल करने वाले हैं। यकीनन जिन लोगों ने कह दिया कि हमारा रब अल्लाह है, फिर तमाम मुखालफतों के बावजूद इस पर जमे रहे, तो क्यामत के दिन ना इनके लिए कोई खौफ होगा और ना ही ये दिल के तंग होंगे। यही जन्नत के लोग हैं, इसमें हमेशा रहेंगे, अपने अमाल के सिलवे जो वो करते रहे। तुम समझना चाहते हो कि लोग किस तरह खूबी से अमल करने वाले और किस तरह अपनी जानों पर जुल्म ढाने वाले बनते हैं? तो सुनो, हमने इंसान को अपने वालिदैन के साथ बेहतरीन सलूक करने की हिदायत रखी है। उसकी माँ ने बड़ी मुश्किल से उसको अपने पेट में रखा, बड़ी मुश्किल से उसको जना, और इसका पेट में रखना और दूध छुड़ाना कमो बेश 3 महीनों में हुआ। यानी 6 महीने में अगर डिलीवरी हो जाए तो वो नॉर्मल बच्चा होता है। 6 महीने में अगर बच्चा सेहतमंद डिलीवर हो, वो वीक तो जरूर होता है लेकिन वो जायज बच्चा होता है, क्योंकि कुरान मजीद ने जो 30 महीने कहा तो इसमें 2 साल यानी 24 महीने तो दूध पिलाने के हैं और 6 महीने मिनिमम प्रेगनेंसी के हैं। तो यहाँ तक कि जब इन सब मराइल से गुजर कर इंसान अपनी पुख्तगी को पहुंचता है और 40 बरस का हो जाता है तो दुआ करता है, मेरे परवरदिगार मुझे तौफीक दे कि मैं तेरे एहसान का शुक्रिया अदा। ये बड़ी बेहतरीन दुआ है। रब्बे ओ ज़ैनी अन अशकुर निअमतकल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन अमल सालिहन तरदा व अस्लिह ली फी ज़ुर्रियती। ये हजरत सुलेमान ने दुआ की थी ना।
تو یہ جناب جی آیت نمبر 15 میں ہے، تو آپ اس کو بھی یاد کریں۔ اور اے پروردگار، میں تیرے احسان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو تم نے مجھ پر، میرے ماں باپ پر کیا، اور یہ کہ میں نیک عمل کروں جو تجھے پسند ہے، اور تو میری اولاد میں بھی میرے لیے نیک بختی پیدا کر دے۔ میں تیری طرف رجوع لایا، اور بے شک میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ یہی لوگ ہیں کہ جن کے اچھے اعمال ہم قبول کریں گے، جن کی برائیوں کو دور کر دیں گے، کہ یہ جنت والے ہوں گے۔ یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے جو اللہ ان سے کر رہا ہے۔ اس کے برخلاف جس نے اپنے ماں باپ سے کہا تم پر افسوس ہے، کیا تم مجھے اس سے ڈراتے ہو کہ میں دوبارہ زندہ پیدا کیا جاؤں گا، قبر سے نکالا جاؤں گا، جبکہ مجھ سے پہلی کتنی قومیں گزر چکی ہیں اور ان میں کوئی بھی نکل کر نہیں آیا۔ ماں باپ اللہ کی دہائی دیتے ہیں تیرا ستیہ ناس ہو، ایمان لیا، یقیناً اللہ کا وعدہ برحق ہے، مگر وہ کہتا ہے کچھ نہیں، یہ تو اگلوں کے افسانے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی بات پوری ہوگی کہ انہیں گروہوں میں شامل ہے جو ان سے پہلے جنوں اور انسانوں میں گزرے۔ بے شک یہ نامراد ہونے والے تھے۔ ان دونوں گروہوں میں سے ہر ایک کے لیے قیامت میں ان کے عمل کے مطابق اچھے یا برے درجے ہوں گے، اس لیے کہ اللہ کا وعدہ پورا ہو، اور اس لیے کہ ان کے اعمال اور وہ ان کو پورے کر دے، اور یہی کرے گا اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ لوگوں اس دن کو یاد رکھو جب منکرین آگ کے سامنے لائے جائیں گے، ان سے کہا جائے گا تم اپنے حصے کی عمدہ چیزیں دنیا میں لے چکے، اب تم نے وہاں اس سے فائدہ اٹھا لیا، تو آج تم ذلت کا عذاب پاؤ گے اپنے اعمال کی وجہ سے، اس لیے کہ تم زمین پر بغیر کسی وجہ کے تکبر کرتے رہے، اور اس وجہ سے کہ تم اللہ کی نافرمانی کرتے۔ انہیں آج کا بھائی ہود یاد دلاؤ اے محمد، جب اس نے احقاف میں اپنی قوم کو خبردار کیا، اور اس کے آگے اور پیچھے کے علاقوں میں خبردار کرنے والے گزر چکے تھے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے احقاف جو ہے حقف کی جمع ہے، جس کا مطلب ہے ریت کے ٹیلے، اور آپ کو پتا ہے نا کہ عاد اور سمود دونوں کی بستیاں پہاڑوں کے اندر انہوں نے گھر بنا کر آباد کی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے آگے اور پیچھے کے علاقوں میں خبردار کرنے والے گزر چکے تھے۔ اس نے خبردار کیا کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو، میں تم پر ایک ہولناک دن کے عذاب کا اندیشہ رکھتا ہوں۔ انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ جھوٹ بول کر ہمارے معبودوں سے ہمیں دور کر دو، تو اگر سچے ہو تو ہم پر ایمان لاؤ۔ وہ عذاب جس کی ہم تمہیں دھمکی دے رہے ہو، اس نے کہا وہ کب آئے گا، اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے، مجھے تو جو پیغام دے کر بھیجا گیا ہے میں تمہیں وہی پہنچا رہا ہوں، مگر میں دیکھ رہا ہوں کہ تم لوگ بالکل جاہل ہو۔ کہ جب انہوں نے عذاب کو جس کی دھمکی نے دی گئی تھی دیکھا کہ ایک بادل ہے جو ان کی وادیوں کی طرف امڑ کر چلا آ رہا ہے، تو کہنے لگے یہ تو بادل ہے جو ہمیں پانی دے گا، سیراب کرے گا۔ نہیں، یہ وہی عذاب ہے جس کے لیے تم جلدی مچا رہے تھے، تیز ہوا جس میں دردناک عذاب ہے، یہ اپنے پروردگار کے حکم سے ہر چیز کو تہس نہس کر دے گی۔ پھر ایسے ہوں گے کہ ان کے گھروں کے سوا وہاں کوئی چیز نہیں نظر آتی تھی۔ ہم مجرموں لوگوں کو ساتھ اسی طرح سزا دیتے ہیں۔ ہم نے ان چیزوں میں نے قدرت دی تھی جس میں قریش مکہ تمہیں قدرت نہیں دی، اور ہم نے ان کو کان، آنکھیں، دل عطا فرمائے، لیکن اس لیے کہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے، نہ اس کے کان ان کے کچھ کام آئے، نہ ان کی آنکھیں، نہ ان کے دل، اور ان کو اسی چیز نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ تو یہی نہیں، تمہارے گرد و پیش کی بستیاں بھی ہم نے اسی طرح تباہ کر دی۔ اس سے پہلے ہم اپنی آیتیں ان کے لیے گوناگوں پہلوؤں سے پیش کی تھی، جس طرح تمہارے لیے پیش کر رہے ہیں، تاکہ وہ رجوع کریں۔ پھر سوچو ان ہستیوں نے کیوں نہ ان کی مدد کی جن کو انہوں نے خدا کے سوا اللہ کی قربت کے لیے معبود بنا رکھا تھا، بلکہ تو وہ کھو گئے۔ یہ سب ان کا جھوٹ ضائع چلا جائے گا جو وہ شرک کر کے اللہ پہ باندھتے رہے۔ انہیں وہ واقعہ بھی سناؤ جب ہم نے جنوں کے گروہ کو تمہاری طرف متوجہ کیا کہ وہ قرآن سنے، تو جب وہ پہنچے، جب تم قرآن پڑھ رہے تھے تو انہوں نے آپس میں کہا خاموش رہو اور سنو، اور جب ان کا پڑھنا تمام ہوا تو اپنی قوم کی طرف لوٹے کہ ان کو خبردار کریں۔ انہوں نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا کہ ہم نے قرآن ایک کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل ہوئی ہے، ان پیش گوئیوں کی تصدیق میں جو اس کے متعلق سے پہلے موجود ہے، یہ حق کی ہدایت دیتی ہے اور سیدھے راہ کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ ہم کو ہماری قوم کے لوگوں اللہ کی طرف دعوت دینے والوں کی دعوت قبول کرو اور ان پر ایمان لاؤ، وہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا جو اس کے قانون کے مطابق معاف کیے جا سکتے ہیں، اور تم کو دردناک عذاب سے پناہ دے گا۔ جو اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت قبول نہیں کرے گا اسے یاد رکھنا چاہیے کہ وہ زمین میں کہیں بھاگ کر خدا کے قابو سے نہیں نکل سکتا، اور نہ قیامت کے دن خدا کے سوا اس کا کوئی حمایتی ہوگا۔ اس طرح کے لوگ ہیں جو کھلی گمراہی میں ہیں۔ کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ اللہ جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اور اس کے پیدا کرنے میں اللہ کو ذرا تھکان نہیں ہوئی، وہ اس پر قادر ہے کہ مردوں کو دوبارہ زندہ کرے؟ کیوں نہیں، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔
لوگوں اس دن کو یاد کرو جب منکرین دوزخ کے سامنے لائے جائیں گے، ان سے پوچھا جائے گا کیا یہ حقیقت نہیں؟ یہ کہیں گے ہاں کیوں نہیں، ہمارے پروردگار کی قسم ضرور حقیقت۔ ارشاد ہوگا تو چکھو اپنے انکار کی پاداش میں عذاب کا مزہ جو تم کرتے رہے۔ تو محمد ثابت قدم رہو اور ہمت دکھاؤ، ثابت قدم پیغمبر رہے، اور ان کے لیے عذاب کی جلدی نہ بچاؤ۔ جس دن یہ اس عذاب کو دیکھیں گے جس کا ڈراوا ان کو دیا جا رہا ہے، تو محسوس کریں گے کہ دنیا میں ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے۔ اے محمد تمہارا کام صرف ان تک خدا کا پیغام پہنچا دینا ہے، اب ہلاک تو وہی لوگ ہوں گے جو کہ نافرمان ہوئے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین۔ الحمدللہ جس پروردگار نے توفیق دی کہ ہم اس کا کلام پڑھ سکیں۔